بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہو آپ سب؟ یقیناً آپ سب خوش ہوں گے اور خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈز، ویلکم بیک مائی چینل. آج کے کلیکشن میں آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت سے پارٹی ویئر شوز دکھائے جا رہے ہیں. آپ لوگوں کو ہماری آج کی کلیکشن اور آج کی ویڈیو بہت پسند آئے گی. تو ویورز، ہماری ویڈیو کو پوری لاسٹ تک دیکھیے گا. جب آپ لاسٹ تک دیکھو گے، آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت سے اور منفرد سے شوز دیکھنے کو ملیں گے. آپ لوگ بھی پہنیں گے، بہت ہی خوبصورت لگیں گے، بہت ایزی فیل کریں گے، بہت ہی کمفرٹیبل سے یہ شوز ہیں. آپ لوگ کہیں بھی پہن کے جا سکتے ہیں. آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو اور آج کے کلیکشن بہت ہی پسند آئے گی. تو ویورز، آپ لوگوں نے ہماری ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھنا ہے اور ہماری ویڈیو کو سب سے شیئر ضرور کرنا ہے، جن جن لوگوں کو بھی آپ لوگ جانتے ہیں ان سب کے ساتھ، تاکہ سب لوگوں کو ہمارے چینل پہ آنے کا موقع مل سکے اور سب لوگ ہماری منفرد سے کلیکشن دیکھ سکو، ان سے آئیڈیاز کیری کر سکو. تو ویورز، ہمارے کلیکشن کو سب سے شیئر ضرور کیجیے گا اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا، جس سے ہماری ہر نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل سکے گی اور آپ لوگ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز دیکھ سکو گے. اور یقیناً آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو بہت پسند آئے گی. تو ویورز، ہماری ویڈیو مس نہیں کیجیے گا، آپ لوگوں کو پسند آئے گی ہماری آج کی ویڈیو. آپ لوگ دیکھ سکتے ہو کتنے خوبصورت سے شوز آپ لوگوں کو دیکھنے کو مل رہے ہیں. آپ لوگ بھی ایسے لے سکتے ہیں. آپ لوگ جب پہنیں گے بہت ہی خوبصورت لگیں گے. آپ لوگوں کو ہماری آج کی کلیکشن اور آج کی ویڈیو بہت ہی پسند آئے گی، کیونکہ فرینڈز، آپ لوگ پسند کے مطابق سلیکٹ کی گئی ہے، تاکہ ہمارے ویورز دیکھیں اور آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن اور ہماری ویڈیوز پسند آ سکیں. آپ لوگوں کو اسی طرح ہمارے چینل پہ فیشن سے ریلیٹڈ منفرد سے کلیکشن اور منفرد آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گی. آپ لوگوں نے ہماری ویڈیو اور ہماری کلیکشن مس آؤٹ نہیں کیجیے گا. آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آئے گی ہماری کلیکشن اور ہماری ویڈیو، کیونکہ فرینڈز، آپ لوگوں کی چوائس کے مطابق ہماری ہم سلیکٹ کرتے ہیں، تاکہ ہمارے ویورس کو ہماری ویڈیو اور ہماری کلیکشن پسند آ سکے. اسی طرح آپ لوگوں کو منفرد سے کلیکشن اور آئیڈیاز ہمارے چینل پہ دیکھنے کو ملتے رہیں گے. آپ لوگوں نے ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہنا ہے. ہماری ویڈیو اور ہماری کلیکشن مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، کیونکہ یہ مس آؤٹ کرنے والی نہیں ہوتی. بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن ہوتی ہے، بہت ہی منفرد سے آئیڈیاز ہم آپ لوگوں تک پہنچاتے ہیں، جو یقیناً ہمارے ویورز کو پسند بھی آتے ہیں. آج کی کلیکشن، آج کا آئیڈیا کیسا لگا یہ بھی بتائیے گا، اور آپ لوگوں تک ہم اسی طرح بہترین سے کلیکشن اور بہترین آئیڈیاز پہنچاتے رہیں گے، جو یقیناً آپ لوگوں کو بہت پسند آئیں گے. تو ویورز، لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے گا اور نیکسٹ ویڈیو کے لیے ہمیں اجازت دیجیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ مائی چینل. نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.